बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुलेमान सैयद। आज हम मौला कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के बारे में बात करेंगे। आपके फ़ज़ाइल बहुत ज़्यादा हैं, चंद एक पे रोशनी डालने की कोशिश करते हैं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया और अहले कुरैश को दीन इस्लाम की दावत दी तो तमाम अहले कुरैश ने आपकी दावत को रद्द कर दिया। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू उस वक्त कम सिन थे। आपने आपकी दावत पे लब्बैक कहा और ये कहा कि मैं हर मुश्किल वक्त में आपके साथ हूँगा, और इसको उन्होंने साबित किया। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद भी थे और आपके चचाजाद भाई भी थे। आप मौलूद काबा हैं। आपने काबतुल्लाह के अंदर आपकी पैदाइश हुई। हज़रत अली मुर्तज़ा के वालिद हज़रत अबू तालिब कसीरुल अयाल थे, तो आपकी परवरिश की ज़िम्मेदारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़िम्मे ली और आपकी तरबियत आगोश नबूवत में हुई। आपको इल्म रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया और आप नबी करीम का फरमाना है कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना है कि जिसने अली से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने अली से दुश्मनी की उसने मुझसे दुश्मनी की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की, और जिसने मुझसे दुश्मनी की उसने अल्लाह से दुश्मनी की। आपके फ़ज़ाइल बेइंतहा हैं। आपने हर मौके पे नबी करीम का साथ दिया। जब हिजरत का हुक्म हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर हज़रत अली करमल्लाहु वजहू को सुला कर आए और आपको हुक्म दिया कि कल अमानतें लौटा कर वापस आ जाना। तो आप फरमाते हैं कि इससे ज़्यादा पुरसकून नींद मुझे ज़िंदगी में कभी नहीं आई। जबकि 18 ज़िलहज 10 हिजरी को हिज्जतुल विदा के इख्तिताम पे नबी करीम जब वापस आ रहे थे तो गदीर खुम के मकाम पे आपने तमाम सहाबियों को रुकने का हुक्म दिया, और ये वो मकाम है मक्का और मदीना के दरमियान जहाँ से शाम, यमन और इराक़ को जाने वाले रास्ते मिलते हैं। तो आपने तमाम सहाबाए कराम जिनकी तादाद 1,20,000 से ज़्यादा थी उनको रुकने का हुक्म दिया। आपके लिए मिंबर और साहिबान तैयार किया गया। आपने खुतबा दिया, आखिरी खुतबा इस लिहाज से कि उस सबसे बड़ा खुतबा जिसमें तमाम सहाबाए कराम मौजूद थे। आपने पहले तो अल्लाह ताला की हम्द व सना की और उसके बाद ये फ़रमाया कि ए लोगो, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब कुरान करीम और दूसरा अहले बैत इतरत। फिर आपने कुरान करीम के फ़ज़ाइल बयान किए और ये कहा कि जब तक तुम इसको थामे रखोगे कभी गुमराह नहीं होगे, और मेरे बाद मेरे अहले बैत का ख़याल रखना। उन्होंने ये फ़रमाया कि क़यामत के रोज़ हौज़ कौसर पे कुरान करीम और मेरे अहले बैत सबसे पहले मेरे पास होंगे। आपने ताकीद फरमाई कि इन दोनों को सख्ती से थामे रखना और इनसे मुँह ना मोड़ना और मेरे अहले बैत को कोई तकलीफ़ ना पहुँचाना। लेकिन हम ये देखते हैं कि 60 साल के कलील अरसे में मुसलमानों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत को, अक्सरियत को शहीद कर दिया, ज़बह कर दिया, और इन लोगों में मुनाफिकीन की बहुत बड़ी तादाद थी जो अहले बैत के मुकाबले में आई, और इन्होंने वो जुल्म किए जिसकी तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती। गदीर खुम के मौके पर ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मैं मोमिनों की जानों से करीब हूँ, मैं मोमिनों की जानों से ज़्यादा महबूब हूँ। और उसके बाद आपने हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का हाथ उठाया अपने हाथ में लेके, और आपने फ़रमाया मन कुन्तु मौला फ़ अली मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। ये बहुत बड़ी फजीलत थी। और उसके बाद आपने ये दुआ फरमाई कि या अल्लाह, जो अली का दोस्त हो तू उससे दोस्ती कर, जो अली का दुश्मन हो उससे बुग़्ज़ रखे तू उससे दुश्मनी कर। ये एक बहुत बड़ी फजीलत थी जो मौला करीम
کو حاصل ہوئی، اور اس کے بعد جلیل القدر صحابہ کرام نے، جن میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے آ کے آپ کو مبارکباد دی کہ آپ اب ہم سب کے مولا ہیں۔ آپ نے تمام غزوات میں نبی کریم کا ساتھ دیا اور بہادری کی اور شجاعت کے وہ جوہر دکھائے کہ جس کی مثال نہیں ملتی، سوائے جنگ تبوک کے، جس میں آپ کو رسول کریم نے مدینہ میں رکنے کا حکم دیا خواتین اور بچوں کے ساتھ، اور آپ کو اس پہ بہت رنج اور ملال تھا، تو آپ نے رسول کریم سے شکایت کی روتے ہوئے کہ آپ مجھے عورتوں اور بچوں میں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ اے علی، تمہاری مثال میرے ساتھ ایسی ہے جیسے ہارون علیہ السلام کی مثال موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھی، صرف یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ ناظرین، جب صلح حدیبیہ کے بعد تھوڑا سکون ہوا تو آپ نے خیبر کا رخ کیا، کیونکہ خیبر کے یہودی مسلسل سازشوں میں مصروف تھے، اور جنگ احد میں بھی انہوں نے انسٹیگیٹ کیا تھا کفار کو آپ کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے۔ جنگ خیبر میں جس میں بہت سے یہودی بستیاں تھیں اور بہت سے چھوٹے چھوٹے قلعے تھے، ان میں جب تمام قلعوں میں فتوحات ہو گئیں اور آخری قلعہ جو مرحب کا تھا، جس کا وہ سردار تھا، وہ فتح کرنا نہیں ہو رہا تھا، تو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں جھنڈا اس شخص کے ہاتھ میں دوں گا جس سے اللہ محبت کرتا ہے اور اس کا رسول محبت کرتا ہے، اور جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ تمام صحابہ کرام بے چینی سے رات بھر یہ انتظار کرتے رہے کہ شہادت کس کو میسر ہوگی، کیونکہ آپ کو آشوب چشم تھا اور آپ پیچھے رہ گئے تھے۔ تو آپ نے نبی کریم نے اگلی صبح آپ کو بلوایا، ان کی آنکھ میں اپنا لعاب دہن ڈالا اور آپ کی نظر بہتر ہوئی، آپ کو ذوالفقار دی، اور آپ خیبر کی طرف گئے، جھنڈا گاڑا، مرب مقابلے کے لیے آیا۔ اس سے پہلے اس کا بھائی حارث آیا جس کو آپ نے قتل کیا، اس کے بعد مرحب آیا، اس نے اپنی شان میں قصیدے پڑھے، اور آپ نے فرمایا کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا اور میں علی ہوں۔ تو مرحب ان کے مقابلے میں آیا، آپ نے تلوار کا ایسا وار کیا جو اس کے سر کو چیرتا ہوا اس کے جبڑوں تک پہنچ گئی، اور اس کا خاتمہ ہوا۔ اس کے بعد مسلمانوں نے خیبر کا قلعہ فتح کیا، اور آپ نے اس کا گیٹ جس کو 40 آدمی مل کے اٹھا نہیں سکتے تھے، آپ نے اسے اکھاڑ کے پھینکا، اور اس کے بعد مسلمانوں پہ آسودگی کے دروازے بھی کھلے، کیونکہ حدیث قصہ بہت مشہور حدیث ہے جو حضرت عائشہ سے بھی بیان کی گئی ہے اور دوسری حضرت ام سلمہ سے بھی بیان کی گئی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ حضرت فاطمہ کے گھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ نے کہا کہ میں ضعف فیل کر رہا ہوں، کمزوری فیل کر رہا ہوں۔ تو آپ نے یمنی چادر منگوائی، اور اس چادر کے نیچے آپ ٹھہرے۔ اتنی دیر میں حضرت امام حسن تشریف لائے، آپ نے پوچھا نانا کی خوشبو آ رہی ہے، تو آپ گئے، آپ نے اجازت طلب کی، اور آپ کو نبی کریم نے چادر کے اندر بلا لیا۔ اس کے بعد امام حسین آئے، ان کو بھی نبی کریم نے چادر کے اندر بلا لیا۔ اس کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہہ ان کو بلایا، اور حضرت فاطمہ الزہرا ان کو بھی بلا لیا، اور پانچوں جب چادر کے اندر تھے تو نبی کریم نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، تو ان سے راضی ہو جا، ان سے ہر طرح کی ناپاکی دور کر دے۔ اور آیت تطہیرہ جو اللہ رب العزت نے نازل کی وہ اسی حدیث کے حوالے سے ہے، انما یرید اللہ لیذھب عنکم رجس اہل البیت یطہرکم تطہیرا۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اے اہل بیت کہ تم سے ہر قسم کی ناپاکی دور کر دی جائے اور تمہیں پاک صاف کر دیا جائے۔ یہ بہت بڑی ایک سعادت اور ایک بہت بڑی فضیلت تھی جو عطا کی گئی۔ ناظرین، نجران سے عیسائیوں کا ایک وفد جن میں راہب، پادری، یہ لوگ شامل تھے، 60 کے قریب لوگ مدینہ آئے اور آپ سے مناظرہ کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جاننا چاہتے تھے لیکن کنونس نہیں ہوئے۔ ان عیسائیوں سے مناظرے کے بعد جب یہ لوگ کنونس نہ ہوئے
تو آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تم سے جھگڑا کرتے ہیں اور آپ حقیقت جانتے ہیں، تو ان سے کہو کہ ہم اپنے فرزند لے کے آتے ہیں، تم اپنے فرزند لے کے آؤ، ہم اپنی عورتیں لے کے آتے ہیں، تم اپنی عورتیں لے کے آؤ، ہم خود اپنے آپ کو لے کے آتے ہیں اور تم خود اپنے آپ کو لے کے آؤ۔ تو آپ نے عورتوں میں حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، حضرت امام حسن اور امام حسین کو اپنے فرزند کے طور پہ بلایا، اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو اپنے ساتھ بلایا، اور اس کے بعد یہ دعا فرمائی کہ جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہو۔ جب نبی کریم کے وصال کا وقت قریب آیا تو آپ نے وصیت کی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو کہ آج کے بعد ہم حوض کوثر پہ ملیں گے، میرے بعد تم پر بہت سی مصیبتیں آئیں گی، تم ان مصیبتوں کا صبر کے ساتھ مقابلہ کرنا، اور جب لوگ دنیا کو اختیار کریں تو تم آخرت کو اختیار کرنا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔